एयर इंडिया का AI-171 जो बोइंग तैयारा था वो हादसे का शिकार हो गया और क्रैश हो गया। उसमें मौजूद तमाम ही मुसाफिरीन हलाक हो गए। एक के बचने की खबर आई है और उससे हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म ने मुलाकात भी की और उसकी सेहत की दरियाफ्त भी की। बहरहाल ये एक इंतहाई दुख भरा वाक़या है जो हम सबको गमगीन कर गया। ये एक हकीकत है कि हमारा यकीन भी है कि एक न एक दिन सबको इस दुनिया से जाना है, लेकिन बहरहाल इंसानी जहन है, इंसानी दिल है, वो जब कोई दुख भरी चीज़ सुनता है या देखता है तो उसका गमज़दा होना लाजमी है। बहरहाल एक दूसरे पहलू की तरफ आज हम गुफ्तगू करेंगे। वो ये कि जब भी आप और हम हवाई जहाज़ में सवार होते हैं तो हम सिर्फ मसाफत, परवास के औकात और आरामदेह सीटों की फिक्र ही नहीं करते, मगर इसके पस पर्दा एक ऐसी दुनिया भी है जो खामोशी से अपना काम करती रहती है, यानी उसके टेक्नीशियंस, जिस पर हमारे हवाई सफ़र का दारोमदार होता है, और वो है तैयारों की मरम्मत, उसकी देखभाल और उसके जांच का अमल, जिसे एविएशन की ज़ुबान में MRO यानी मेंटेनेंस, रिपेयर एंड ओवरहॉल कहा जाता है। हाल ही में नीति आयोग की एक रिपोर्ट ने इस अमल से मुताल्लिक एक गहरी तशवीश की तस्वीर जो है पेश की है। वो ये कि हिंदुस्तान के तकरीबन 16% मुसाफिर जो तैयारे हैं, इन एरोप्लेन्स हैं, 133 जो जहाज़ हैं, वो परवास करने के काबिल ही नहीं है, उनको बाहर कर दिया गया है। इनमें से सबसे ज़्यादा जो मुतासिर होने वाली कंपनी है इंडिगो एयरलाइंस की है, जिसके तकरीबन 60 से 70 जहाज़ 30 जनवरी 2025 तक परवास से बाहर हो चुके थे। इसी तरह गो एयरलाइंस को 2023-24 के जो माली साल था उसमें अपने आधे बेड़े को परवाज़ों से बाहर कर देना पड़ा। ये सूरत हाल तकनीकी नाकामी या परवाज़ों की अदम दस्तयाबी का नतीजा नहीं है, बल्कि एक ऐसा निज़ाम का आइनेदार है जो अज़ खुद खस्ता हाली का शिकार है। इस कहानी का एक और रुख भी है। इब्राहिम सिंह जो पहले एक फ़्लाइट टेक्नीशियन के तौर पर हिंदुस्तान में काम करते थे, आज दुबई में एमिरेट्स में मुलाजिमत कर रहे हैं। इनके मुताबिक दोनों जगहों के दरमियान ज़मीन और आसमान का फ़र्क पाया जाता है। हिंदुस्तान में तैयारी की सिर्फ एक बार जांच की जाती है, वो भी हवाई बेस पर, जबकि दुबई में हर तैयारी की 3 से 4 मरतबा जांच की जाती है। यहाँ तक कि हिंदुस्तान में इंजीनियर्स की मौजूदगी भी यकीनी नहीं होती, ये उनका कहना है। ये तबसरा सिर्फ एक इनफरादी तजुर्बा नहीं है, बल्कि एक मजमूई तौर पर हिंदुस्तानी एविएशन सेक्टर के इन्हितात को बयान करता है। नीति आयोग की रिपोर्ट में भी इस बात की तस्दीक की गई है कि सप्लाई चेन के मसाइल, इंजन फेलियर और महारत की कमी ने हिंदुस्तान की जो एविएशन इंडस्ट्री है उसको शदीद तौर पर मुतासिर किया है। हैरत की बात यह है कि इन तमाम मसाइल के बावजूद हुकूमत MRO शोबे में खुद कफील बनने के ख्वाब देख रही है। नीति आयोग का अंदाज़ा है कि हिंदुस्तान में 2031 तक MRO सेक्टर में $4 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक की तरक्की हासिल कर ली जाएगी, जो 2021 में $1.7 बिलियन थी। ये एक औसतन 8.9% का सालाना इंक्रीमेंट है या सालाना जो है तरक्की है। इससे भी बढ़कर हुकूमत की ख्वाहिश है कि 2040 तक मुल्क में 90% MRO ज़रूरियात की तकमील पूरी हो। ऐसी चीज़ें जो है की जा रही हैं, ऐसे मंसूबे बनाए जा रहे हैं। ऐसे ख्वाब देखना अगरचे खुशाइन है, मगर इनकी तकमील के लिए मौजूदा इंफ्रास्ट्रक्चर और टेक्नीशियंस, महारत और उसकी तरबियत, निगरानी का जो निज़ाम है, उन तमाम को एकसर
تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت بیشتر ہندوستانی ایئر لائنز اپنی انجن یا ہیوی مینٹیننس کی خدمات غیر ملکی کمپنیوں یعنی فارن کمپنیز سے حاصل کرتی ہے۔ اس سے نہ صرف جو زر مبادلہ ہے اس کا نقصان ہوتا ہے، بلکہ مقامی ہنر اور ٹیکنالوجی کی ترقی بھی سست روی کا شکار ہو جاتی ہے۔ طیارے کی مرمت کا جو عمل ہے کوئی سادہ کام نہیں ہے۔ نیتی آیوگ کی رپورٹ کے مطابق MRO کا دائرہ 4 بڑے زمروں پر مشتمل ہوتا ہے۔ پہلا ہے لائن مینٹیننس، روزمرہ پرواز کے دوران کیا جانے والا معائنہ، اس کو لائن مینٹیننس کہتے ہیں۔ دوسرا ہے کمپوننٹ مینٹیننس، انجن، لینڈنگ گیئر وغیرہ جیسے جو اجزاء ہیں اس کی مرمت۔ اور تیسرا ہے ہیوی مینٹیننس اور ماڈیفیکیشن، جن میں طیارے کو تقریباً 30 دن تک پرواز سے باہر رکھا جاتا ہے۔ اور چوتھا ہے انجن مینٹیننس، ہر 3 سے 4 ماہ میں انجن کو جانچا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ حادثاتی یا غیر متوقع خرابیوں کی صورت میں تقریباً 10 مختلف اقسام کی غیر مجوزہ جانچ بھی کی جاتی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ہندوستانی جو ایئر لائنز ہیں اپنے کل محصولات کا 12 سے 15% طیارے کے مینٹیننس پر خرچ کرتی ہیں۔ یہ ایک خطیر رقم ہے، مگر اس کے باوجود نتائج بڑے تشویشناک ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ مرمت کا جو عمل ہے زیادہ تر آؤٹ سورس کیا جاتا ہے، یا پھر اخراجات میں کمی کے لیے معیاری جانچ پر سمجھوتا کیا جاتا ہے۔ یہی سمجھوتے کسی بڑے فضائی حادثے کا پیش خیمہ بن سکتے ہیں۔ اس لیے صرف مالی منصوبہ بندی کافی نہیں ہے، بلکہ حفاظت اور معیار کو اولین ترجیح دینا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ جب نیتی آیوگ جیسے ادارے ترقی کے ہدف طے کرتے ہیں تو عموماً انویسٹمنٹ، ملازمتوں اور عالمی مارکیٹ میں مقام کے اعداد و شمار یعنی اسٹیٹسٹکس پر اسی کو پیش نظر رکھتے ہیں، مگر سلامتی، تربیت اور نگہداشت جیسے پہلوؤں کو اکثر نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ یہ وہ پہلو ہیں جو انسانوں کی جانوں سے راست تعلق رکھتے ہیں۔ اگر ان کا خیال نہ رکھا گیا تو ترقی کے تمام وعدے کھوکھلے ثابت ہوں گے۔ ہندوستان کے ایویشن سیکٹر کے سامنے اس وقت 2 راستے ہیں، یا تو وہ موجودہ نظام میں چھوٹے موٹے اصلاحات کرتے ہوئے عالمی دوڑ میں پیچھے ہی پڑا رہے، یا پھر وہ فضائی سلامتی، انجینئرنگ، معیارات اور ملازمین کے حالات کو بہتر بنا کر خود کفیل، محفوظ اور اخلاقی طور پر ذمہ دار ہوا بازی کی صنعت یعنی ایویشن انڈسٹری کا نمونہ پیش کرے۔ اس کے لیے محض سرمایہ کاری کافی نہیں ہے، ایک نظریاتی تبدیلی، شفافیت، مزدور دوست پالیسی اور تکنیکی دیانتداری کی بھی ضرورت ہے۔ تبھی ہم کہہ سکیں گے کہ ہندوستانی جو فضائیہ ہے اس میں صرف طیارے نہیں بلکہ بھروسہ بھی پرواز کرتا ہے۔ نیتی آیوگ کی رپورٹ بظاہر ترقی کا روڈ میپ دکھاتی ہے، مگر اس کے بین السطور یعنی بٹوین دا لائن ایک ہنگامی پیغام بھی پوشیدہ ہے۔ اگر طیارے مسلسل پرواز سے ہٹتے رہیں، انجینئرز دبئی فرار ہوتے رہیں اور سلامتی کو تجارتی فائدے پر قربان کیا جاتا رہا تو وہ دن دور نہیں جب ہندوستان MRO ہب بننے کے بجائے ایویشن حادثات کا مرکز بن جائے گا۔ ہمارے سامنے سوال یہ نہیں ہے کہ کتنے جہاز پروازوں سے ہٹے، بلکہ یہ ہے کہ ہمارا طیارہ ساز نظام کب زمین پر اترے گا، احتساب کے لیے، اصلاح کے لیے اور محفوظ پروازوں کے لیے، کیونکہ آسمان کا سفر تبھی خوبصورت ہوتا ہے جب زمین پر اس کی تیاری دیانتداری کے ساتھ ہو۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے تھے ویوز آن نیوز، زعیم الدین احمد کے ساتھ۔ اب اجازت دیں، پھر ہوگی ملاقات کسی نئے موضوع کے ساتھ۔ خدا حافظ۔